السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے الرحیم، بے حد رحم کرنے والا۔ رحمان کی طرح یہ رحیم بھی ہے، اور رحیم یہ فعیل کے وزن پر ہے، یعنی اس رحمت کے معنی میں لزوم اور ہمیشگی شامل ہے، اور یہ صفت اس سے جدا نہیں کی جا سکتی ہے۔ یعنی اللہ رب العالمین کی جو رحمت ہے، اگر اس کے اندر وسعت اور کثرت نہ ہو تو مخلوق میں بہت سارے لوگ اس چیز سے محروم رہ جائیں گے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین کی رحمت میں ہمیشگی ہے، اللہ رب العالمین ہمیشہ سے رحم کرنے والا ہے اور ہمیشہ اپنے بندوں پر بے انتہا رحم کرتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔